الحمد لله الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاء رسل ربنا بالحق صلوات الله وسلامه على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. اتل ما أوحي إليك من الكتاب وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. صدق الله مولانا العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. حضرات علماء، بزرگو، دینی بھائیو، اکیسواں پارا سورہ عنکبوت کی آیت نمبر 45 آپ کی خدمت میں پیش کی. یہ آیت کریمہ پڑھی جامے، ویسے تو قرآن کریم کی ہر آیت جامے، لیکن بعد آیات کو بعد آیات پر تفوق حاصل. ایسی قرآن کریم میں کئی جامع آیت ہیں، ان میں سے ایک آیت یہ بھی ہے. آیت نشانی کو کہتے ہیں، اور ہر آیت اللہ تعالی کی نشانی ہے. اس آیت کریمہ میں اللہ تعالی نے مسلمانوں کو تین اہم کاموں کی طرف متوجہ فرمایا. اور تین اہم امور بیان فرمائے ہیں. اور سب کا نچوڑ اور خلاصہ نکالتے ہیں تو ایک ہی چیز بنتی ہے،
صاحب رحمت اللہ علیہ کے ساتھ ایک مرتبہ سفر میں تھا، ایک گاؤں میں حاضری ہوئی، گاؤں میں ایک حکیم صاحب تھے جو عالم بھی تھے، ان کو جلسے کی نظامت سپرد کی گئی، انہوں نے کہا کہ میں حکیم ہوں اور مریضوں کے امراض کو سننے کے بعد کوئی جامع نسخہ تجویز کرتا ہوں، کیونکہ الگ الگ مریض آتے ہیں، الگ الگ بیماریاں ہوتی ہیں، ایک آدمی کو 15 بیماریاں ہیں تو 15 دوا دیں گے تو کھانا کیا کہے گا، وہ دوائیں کھاتا رہے تو کوئی کمپیکٹ میڈیسین دینی چاہیے، دوائی دینی چاہیے جامع، جس کو میڈیکل والوں کی زبان میں کہتے ہیں جنرل ٹونک، وہ دینی چاہیے جو سب بیماریوں کو کور کر رہی ہے۔ کہ میں اس طرح سے دوا دیتا ہوں، آپ روحانی حکیم ہیں، یہ الگ الگ بیمار بیٹھے ہیں، کوئی جنرل ٹونک دیجیے، سب کے لیے نافع ہو، سب کے لیے مفید ہو۔ علماء کو اللہ تعالیٰ نے بڑی نظر دی ہوگی، میرے والد صاحب رحمت اللہ علیہ کی قرآن کریم پر بہت زیادہ نظر اور احادیث مبارکہ پر بہت زیادہ پکڑ تھی، انہوں نے موقع کی مناسبت سے یہ آیت کریمہ تلاوت فرمائی جو میں نے آپ کے سامنے تلاوت کی، اس آیت کریمہ میں آخر ہے کیا، نبی کو خطاب یہ ہے کہ وحی کے ذریعے سے جو کتاب آپ کو دی گئی ہے اس میں سے پڑھیے، نبی تو ہمیشہ پڑھتے ہیں، لیکن پڑھنا دو انواع کا ہوتا ہے، تلاوت کے لیے پڑھنا، دعوت کے لیے پڑھنا، پڑھنے کی دو قسمیں، تلاوت کی دو قسمیں، ایک تلاوت برائے تبلیغ، ایک تلاوت برائے ثواب، دونوں کے اپنے اپنی جگہ فوائد، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے 3000 سے زیادہ معجزات ہیں، محدثین نے تقریباً معجزات کے سلسلے میں 400 حدیثیں جمع کی، حضرت امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے کتاب شروع کی ہے بطو الخلق، یعنی کائنات کی تاریخ لکھی، کیوں لکھی ہے، اس کے لیے تو آپ کو مدرسے میں داخل ہونا پڑے، اس کی اس موضوع کو تو میں چھوڑ دیتا ہوں، بطو الخلق کے بعد ایک کتاب لکھی، اس کا نام رکھا کتاب الانبیاء، بطو الخلق میں
نے تو کائنات کی تاریخ لکھی اور کتاب الانبیاء میں حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے تک جتنے انبیاء کرام ہیں ان کا ذکر کیا. پھر انبیاء کا تعاون کرنے والے اصفیاء ہوتے ہیں, اتقیاء ہوتے ہیں, پھر ان کا تذکرہ کیا, اس کے لیے کتاب ہے, اس کا نام کتاب المناقب ہوتا. اور اس میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت مقدسہ کو بیان, پھر صحابہ کرام کے مناقب پہ آئے, ان کے فضائل ہیں. اس کے بعد تعجب ہوا کہ حضور کے معجزات بیان کیے, کھانے میں برکت, پینے میں برکت, چیزوں میں برکت, بہت سے معجزات بیان کیے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے. لیکن آج صلی اللہ علیہ وسلم کا سب سے بڑا معجزہ قرآن ہے, علمی معجزہ ہے. اور انبیاء کرام کے جتنے معجزات تھے وہ ان کے ساتھ چلے گئے, یعنی بیضا اور عصا نہ رہا, حضرت عیسیٰ علیہ السلام اٹھائے گئے تو ان کے ساتھ ان کا معجزہ بھی چلا گیا. لیکن سرکار دنیا سے پردہ فرما گئے اور اس کے بعد جو معجزہ ہے وہ قیامت تک کے لیے دے گئے, وہ قرآن کریم. سوال ہوا کہ امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے قرآن کریم جیسا معجزہ تھا اس کو تو پہلے ذکر کرنا تھا, اس کو کیوں ذکر نہیں فرمایا؟ فرمایا اس کے لیے مستقل کتاب لائے, کتاب التفسیر, اس میں معجزے کا تذکرہ, صرف قرآن کریم کا تذکرہ, 30 پاروں میں 30 پاروں کی تفسیر بیان کی ہے حضرت امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے, اور مشکل کتابوں میں سے ایک خاص طرز ہے ان کا, اس طرز سے بیان کر رہے. آج مجھے اسی قرآن کریم کے سلسلے میں آپ کی خدمت میں چند باتیں عرض کر دی. یہ تو آپ حضرات کو معلوم ہو گیا کہ قرآن کریم رہتی دنیا تک کے لیے باقی رہنے والا ایک علمی معجزہ ہے. اس کو سبق کو اچھی طرح یاد کر لو, بیان کو ایسے ہی مت سنو, سبق یاد کرو کہ کیا پڑھایا جا رہا ہے. یہ سبق ہے, آپ ابھی علمی سبق میں بیٹھے ہوئے ہیں اور سبق پڑھ رہے ہیں, آپ میں پڑھا رہا ہوں آپ, اور ظاہری بات ہے کہ میں وہی پڑھوں گا جو مجھے آتا ہے, جو نہیں آتا وہ تو آپ کو پڑھا نہیں سکتا. میں تو بڑوں کے جوتے سیدھے کیے, جو تھوڑا بہت آیا وہ آپ کی خدمت میں پیش کرتا ہوں. اب ایک دوسری بات سمجھیے, بہت اطمینان سے سنیے میری بات. قرآن حکیم انقلابی کتاب ہے, جس گاؤں میں جائے, جس شہر میں جائے, جس ملک میں جائے, جس زندگی میں آئے, اس میں انقلاب پیدا ہو. عجیب بات یہ ہے کہ اس کتاب کو جتنی مٹانے کی کوشش کر رہے ہیں یہ کتاب اتنی ہی پھیلتی جا رہی ہے, یہ اس کا اعجاز ہے. اب
قرآن کریم انقلابی کتاب ہے، یہ تو دعویٰ ہو، لیکن یہ دعویٰ حقیقت پر مبنی ہے کہ نہیں، اس کے لیے ایک مثال حدیث سے اٹھا کر آپ کے سامنے بھیجا. چالیس سال کی عمر میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو غارِ حرا میں پہلی وحی سے سرفراز کیے گئے. اتر کر پیرا سے سوئے قوم آیا اور ایک نسخے کی میاں ساتھ لایا، مصر خام کو جس نے کندن بنایا، خرار کوٹا الگ کر دکھایا، وہ بجلی کا پڑتا تھا یا سو دہادی، عرب کی زمین جس نے ساری ہلا دی. اب قرآن کریم اتارتا جا رہا ہے، بہت سے علماء تشریح رکھتے ہیں، مکہ مکرمہ میں 85 سورتیں اتری، 85 سورتیں مکہ مکرمہ میں اتری. قرآن کریم میں 114 سورتیں ہیں، ان میں سے 85 مکی زندگی میں سرکار کو دھارس بنانے کے لیے، صحابہ کو ہمت دلانے کے لیے، توحید کے اسباب، رسالت کا اسباب، توحید کے دلائل، دعوت، تمام چیزیں. اور باقی کی صورتیں مدینہ منورہ میں ہجرت کے بعد نہ تھی. بیچ میں ایک واقعہ یاد آ گیا، وہ بھی ذکر کرتا جاؤں کہ قرآن کریم کا اعجاز تو بہت بڑی چیز ہے، لیکن سرکار کا جو خطبہ ہے وہ بھی اعجازی. مکہ مکرمہ میں ایک شخص تھا، اس کا نام سماد ازدی تھا، وہ جھاڑ پھونک کا ماہر تھا، تعویز گھنٹے اور جھاڑ پھونک کے اندر بہت مہارت رکھتا. حضور کے بارے میں سنتا رہتا، کوئی ساحر علیہ باللہ تو کوئی شاعر تو کوئی مجنون تو کوئی کیا، جو دل میں آیا اٹھا کے منہ میں بول دی. لیکن میرے سرکار کی دشانی نہیں لگی، اس کو ہمدردی ہوئی کہ چلو میں حضرت کے اوپر کوئی اثر ہے ذرا علاج کر دوں، حضرت علاج کرنے آیا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا اور کہا کہ مجھے جھاڑ پھونک میں بڑی مہارت، میں جب کر مکہ تب کر سب بہت جانتا ہوں، چیک کر لیتا ہوں آپ کو کہ کیا پرابلم ہے آپ کو اور پھر آپ کا علاج کرتا ہوں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ٹھیک ہے، علاج تو بعد میں کرنا، لیکن میری بھی تو بات سن لو. حضور نے بات سنائی، تو کیا بات سنائی وہ سنو. الحمدللہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونؤمن به ونتوکل علیه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، ونشهد ان محمدا عبده ورسوله.
یہ سنائے میں نے آپ کو کیا رہا. فرمایا کہ اس پر میرا جتنا علاج کا معاملہ ہے ختم. میں تو سوچتا تھا کہ آپ کا علاج کروں گا, لیکن آپ نے تو میرے دل کا ایسا آپریشن کیا اور ایسا علاج کیا ہے کہ اب مجھے کلمہ پڑھے تو رہ کی چاہ نہیں. یہ تو سرکار کے خطبے کا عالم ہے, تو قرآن کا عالم کیا ہو؟ سرکار کے خطبے کی بیان کا بھی شروع نہیں ہوا, یہ تو خطبہ ہے, یہ مسلم خطبہ ہے, یہ شانہ شوکت اور یہ عظمت ہے میرے سرکار کے خطبے کی. تو پھر بیان جب پڑھائیں گے اور جب قرآن پڑھیں گے تو کیا ہوگا؟ آیا تھا علاج کرنے, ایسا علاج ہوا کہ کلمہ پڑھ کے گیا. یہ ہے ہمارے آقا تاجدار مدینہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تابناک زندگی. روح مصطفیٰ نے آئینہ کیسا دوسرا آئینہ, نہ ہماری بزم خیال میں نہ دکان آئی نہ ساز میں. اللہ نے عجیب و غریب خوبیاں اور کمالات سے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو سرفراز فرمایا. جتنے انبیاء کرام کے ایک دو کمالات تھے سب جمع کر دیے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. حسن یوسف دم عیسیٰ بیضاداری, آنچ خوبا خمادارند تو تن باداری. حسن یوسف بھی ہے سرکار میں, دمِ عیسیٰ بھی ہے میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس. ید بیضا جو موسیٰ علیہ السلام کو ملا میرے سرکار کے پاس کہ ایک قدر ڈال دیں تو کالے دل کو چمکدار کر, دل کو اجالا کرنے والا علم ہے میرے نبی کے پاس. فرمایا سب چھوٹی چھوٹی دو چار خوبیاں ہر نبی کو ملی, وہ سب جمع کر کے بنتا ہے نام نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم. سب کمالوں کا مجموعہ نام ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم. قبیلہ دوس کا ایک فرد ہے سردار, کوئی در ادھر کی نہیں پھینک رہا ہوں میں, بخاری کی روایت سے گر کر اس شخص کا نام ہے طفیل ابن عمرو دوسی. قبیلہ دوس کا سردار ہے. جانتے ہیں یہ قبیلہ دوس کیا ہے؟ حضرت ابو ہریرہ کو جانتے ہو؟ کتنی روایات ہیں؟ 5374 روایتیں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی کتب حدیث میں جمع ہیں. وہ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ قبیلہ دوس سے تعلق رکھتے ہیں. یا لیلت من طولها وعنائها شہر ہے, اس نے کہیں تو ہاتھی ہے شہر کی. تو فیر ابن عمر دوسی اس قبیلے کا سردار امام نہیں ہے, سرکار تشریف لا چکے ہیں, قرآن نازل ہو رہا ہے,
اور مشرکین کو یہ فکر ہے کہ مکے کی باؤنڈری سے قرآن باہر نہ جائے. آج لوگوں کو بہت ڈر ہے کہ کیا ہوگا, وہ یوں کر رہے ہیں, یہ یوں کر رہے ہیں, وہ یوں کر رہے ہیں, کچھ بھی نہیں ہوگا. یہ دین کا محافظ اللہ ہے, میں کام نہیں کروں گا ہٹا دیا جاؤں گا, آپ کام نہیں کریں گے ہٹا دیے جائیں گے, دین چلتا رہے گا. دین کو اللہ قیامت تک چلانے کا وعدہ فرما چکے ہیں. اس مغرب نے کہنا چاہتا تھا ایک بات کہ قرآن کریم زندہ کتاب ہے. اقبال کہتے ہیں عام کتاب زندہ قرآن حکیم حکمت لا یزال است قدیم, حرف عمر رہب نے تبدیل آیا شرمندے اسلام. فرما دیتے کہ ہم لوگ مر چکے ہیں, کیوں کہ قرآن کریم سے تعلق ہمارا کمزور پڑ گیا. اگر قرآن کریم سے ایسا تعلق ہو جائے جیسے کہ صحابہ کرام اور صحابیات کا تھا تو کوئی ہمارا بال پیکا نہیں کر سکتا, یہ اللہ کا وعدہ ہے. نور خدا نے کفر کی ہر قد پہ خند زن, نور خدا نے کفر کی تو فیل ابن عمر دوسری
راستے میں تھے وہاں اپروچ کر کے مشرکین مکہ وہاں پہنچے اور پہنچ کر کہا پہلے تو اپنے کان میں روئی ڈالو. پروپاگنڈا بڑی خراب چیز ہے, اس لیے افواہوں سے اور پروپاگنڈے سے اسلام نے بہت بچایا. کوئی بے پر کی بات نہ دوڑاؤ, تحقیق کرو. تحقیق کرے بغیر کوئی بات مت کہو. بلا تحقیق کے کوئی بات چڑھاؤ مت. پروپاگنڈا ایسی خطرناک چیز ہے کہ فساد ہو جاتے ہیں, دنگے ہو جاتے ہیں, لوگوں میں ٹکراؤ ہو جاتے ہیں, اختلاف ہو جاتے ہیں. ارے یہ وقت ہے اختلاف ختم کرو, ایک ہو جاؤ. تم کو اپنے مٹنے کی فکر ہے کہ ہم مٹ رہے ہیں, ختم ہو رہے ہیں, لوگ ہمیں ختم کر رہے ہیں, ظلم کر رہے ہیں, تو اتحاد کیوں نہیں پیدا کرتے؟ اپنی صفا میں اتحاد پیدا کرو, ایک ہو جاؤ. جیسے صحابہ کرام ایک ہوئے, اس طرح ایک ہونا سیکھو. اور ایک ہونا یہ قوموں کی بنیاد پر نہیں ہوگا, یہ نسلوں کی بنیاد پر نہیں ہوگا, یہ کلمے کی بنیاد پر. کلمہ ہمیں متحد کر سکتا ہے, قرآن ہمیں متحد کر سکتا ہے, کوئی پارٹی کا بینر آپ کو ایک نہیں کر سکتا. اسلام نے آ کر دنیا کے پائے ختم کر دیے, پوری ملت کو ایک بنا کے. بڑے بڑے مشرکین جو ہیں انہوں نے جا کر کام کرے کہ خبردار, اب یہ سردار تھے تو آدمی سوچتا ہے نا. اور انسان کے مزاج میں ایک بات یہ ہے کہ جس چیز سے اس کو روکا جائے اس کا اس کو زیادہ ہرس رہتا ہے. ایک حکیم صاحب نے ایک مریض کو بتلایا کہ آپ چاول نہیں کھانا. اس نے جاتے جاتے پوچھا کہ کھچڑی کھا سکتا ہے؟ آدمی کو جس چیز سے روکتے ہیں اس کا شوق اس کو زیادہ ہو جاتا ہے کہ مجھے روکا کیوں گیا. مزاج میں انسان کیسا ہے, بورڈ لگایا ہے نو پارکنگ, اس کے اندر آپ کو سب پارکنگ ملے گی, بڑی چھوٹی گاڑیاں سب ملیں گی. مزاج ہے انسان. تو فیل ابن عمرو دوسی بہت ڈر گئے, کیونکہ جب وہ تو محمد سے دور تھے. کیا چل رہا ہے مکے میں؟ اس سے تو بالکل ناواقف تھے, اس سے بہت زیادہ گھبرا گئے کہ واقعی ایسے اتنے بڑے بڑے لوگ کہہ رہے ہیں تو کچھ نہ کچھ تو ہوگا. کان میں روئی ڈال دی اور ایک دم کانوں کو پیک کر دیا. اور مشرکین زمانے جاہلیت میں بھی حج بھی کرتے تھے, عمرے بھی کرتے تھے, وہ عمرہ کرنے ہیں. اب دماغ کے اندر وہ بات بیٹھ گئی کہ مجھے کہا گیا ہے کہ محمد ذرا درود تو پڑھو صلی اللہ علیہ وسلم. خالی قاری صاحب کے نام پہ درود نہیں پڑھنے کا, درود ہمیشہ پڑھنا. صلی اللہ علیہ وسلم درود کا نذرانہ تو نبی کے دربار میں ہمیشہ پیش کرتے ہو. بڑے فائدے ہیں, بڑی برکتیں ہیں, گھر میں برکتیں, باہر برکتیں, تجارت میں برکتیں, کاروبار میں برکتیں, آخرت میں برکتیں, ہر جگہ برکت نازل ہوگی. درود پاک پڑھ. اب دماغ میں وہ بات گھوم رہی ہے, طواف کر رہے ہیں, کسی سے پوچھا یہ جو محمد نامی شخص ہے کہا وہ سامنے گورے اور نوجوان جو ہے نا وہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم. کہیں سے کانٹیکٹ کرنے کا ہوئے موبائل کا زمانہ تھوڑے تھے کہ مس کال دے دیا. وہاں تو کانٹیکٹ کرنا بڑا مشکل کام تھا, وسائل نہیں تھے. معلوم نہیں موبائل ہوتا تو صحابہ کرام پورے عالم میں کسی کو بھی کافر نہیں چھوڑتے, سب ایمان لے آئے.
فسائل ہیں لیکن ہم اس کا استعمال غلط کرتے تھے. فلم دیکھنے بیٹھ گئے, گانے سننے بیٹھ گئے, ادھر ادھر کی باتیں لے کے گئے, چیٹنگ کر کے بیٹھ گئے, چیٹنگ لے کے بیٹھ گئے. انٹرنیٹ کا نام میں نے رکھا ہے انٹرنیٹ. آدمی جیسے مچھلیاں نا, آپ کیا تو مچھلیاں بہت ہیں, تو مچھلی میں جیسے وہ جان میں مچھلی پھنستی ہے نا, ایسا نیٹ کے اندر آدمی بدل. ضرورت کے مطابق ہر چیز کا استعمال کرنا چاہیے, ورنہ بھول بھی نہیں ہے اور اٹکا بھی ہے, دونوں جائے. موبائل بنا نہیں اچھا کام کی چیز, لیکن بزرگوں سے پوچھو, اللہ والوں سے پوچھو کہ اس کا یوز کیسے کریں, یوٹیلائز, ہاؤ ٹو یوٹیلائز دی موبائل. آسک دی علماء, علماء سے پوچھئے, انشاءاللہ بتائیں گے. بتایا کہ وہ جو ہیں وہ ہیں تمہارا مطلوب اور تمہارا مقصد. پیچھے پیچھے چلے چپکے سے آقائے نامدار کے کاشانے پر پہنچے, اس سے پہلے پہلے وہ وہاں بیت اللہ میں نماز پڑھ رہے تھے. آپ وہاں قریب میں پہنچے تو نماز تو نام ہی قرآن کا ہے. نماز کا قیام قرآن ہے, نماز قائم کے لیے قرآن کے لیے. اس لیے قیام کا مقام سب سے اونچا ہے. پھر رکوع میں نہیں دیا قرآن, سجدے میں قرآن نہیں پڑھ رہا ہے, قیام کے دوران قرآن پڑھ رہا ہے. تو نماز کا اصلی مقصد کیا ہے؟ قرآن. سرکار کا قرآن نماز میں سنا تو دل کھینچتا چلا گیا, ایک روئی نکالی اور سنا, دوسرے چکر میں تو دوسری روئی بھی نکالی. کوئی کتنا بھی پروپاگنڈا کر لے گا لیکن حق کو چھپایا نہیں جا سکتا. حق دب سکتا ہے لیکن مٹ نہیں سکتا. حق میں اللہ تعالیٰ نے جاذبیت رکھی. پیچھے پیچھے آقا کے گھر گئے, دین سے اتنا روکا گیا تھا لیکن قرآن کریم کی جاذبیت. ایک بات عرض کر, قاری عبد الباسط عبد الصمد مرحوم کی تلاوت سن کر لوگ جھومتے تھے, یہ غلام محمد کی تلاوت کا عالم ہے تو محمد کی تلاوت کا عالم. اور دوسری بات یہ یاد رکھو کہ کوئی نبی دنیا میں بدصورت نہیں, ہر نبی کو اللہ نے خوبصورت بنایا. اور سب سے حسین کس کو بنایا؟ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. تو فرماتے ہیں کہ جب آقا پڑھتے ہوں گے تو کیا عالم ہوتا ہوگا, اور لوگوں کے دل اڑنا جاتے ہوں گے تو کیا ہوتا ہوگا, لوگ متاثر نہیں ہوتے ہوں گے تو کیا ہوتا ہوگا. وہی قرآن کریم کی جاذبیت آج بھی موجود ہے, اور قرآن کی جاذبیت ختم نہیں ہوئی ہے. اس پہ وہی اثر ہے, وہی انقلابی کارنامے آج بھی قرآن کریم انجام دے سکتا ہے. شرط یہ ہے کہ ہمارے گھروں میں قرآن کی تلاوت شروع ہو جائے. ایک حرف کے پڑھنے پر دس نیکیاں, ایک پارا آپ نے پڑھ لیا کتنے حروف اس کے اندر آئیں گے, ان ہر ایک پر دس دس نیکیاں ملے گی. صبح آپ کی جھولی نیکیوں سے بھر جائے گی, اللہ کی رحمتیں نازل ہوگی, خیر کے فیصلے ہو جائیں گے. تلاوت کو بیکار مت سمجھو, فائدے کی چیز ہے تلاوت قرآن. ثواب بہترین ملتا ہے, نہ سمجھنے کے باوجود اللہ تعالیٰ قرآن کریم پر ثواب دیتے.
بلکہ بعض روایتوں سے پتا چلتا ہے کہ با وضو اور دیکھ کر قرآن کریم کے پڑھنے پر ایک حرف پر 1000 نیکی کا ثواب. اب انشاءاللہ ہمارا کوئی گھر کلاوہ میں قرآن سے باقی رہے گا, وعدہ کرو کہ انشاءاللہ جتنا آتا ہے تلاوت کرے گا. باتیں جب ہم نے بہت سنی ہیں, بہت بوکابلری کو سن لیا, باتوں سے خالی کام نہیں بنے گا, کچھ لے کے جاؤ. اور پھر تھوڑی سی سیرت بھی ساتھ ساتھ بیان کرو, پھر آپ کو ایسا لگے گا سیرت سننے آئے تھے, لیکن یہ سب سیرت ہی ہے. طفیل ابن عمرو دوسی مسلمان بنتے ہیں, کیا سن کر بنے مسلمان؟ قرآن کریم. انقلابی کتاب ہوئی کہ نہیں؟ کتنا روکا گیا تھا, کوئی فائدہ ہوا؟ نہیں ہوا. آپ کتنا روکا جانا ہے, کوئی فائدہ ہوگا؟ نہیں ہوگا. دین کو ختم کرنے کی محنت کر رہے ہیں, ہوگی؟ نہیں ہوگی. تمہارے میرے ہاتھ کا دین دین اللہ کا دیا ہوا. يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون. ذرا ایک مثال سمجھ, یہ سفید ڈنڈے جل رہے نا, یعنی ٹیوب لائٹ, کتنا بڑا علم ہے ہمارا الحمد للہ. باہر بیٹھے ہیں لوگ, اندر بیٹھے ہیں لوگ, سب مل کر بھوک مارو, سب بڑا زور ہے, مارو کیا مجھے کی لائے؟ کیوں نہیں ملتی بھائی؟ اس کو سپلائی جہاں سے مل رہا ہے وہاں سے بند نہیں ہوئی, آپ کی بھوک مارنے سے سپلائی بند نہیں ہوئی. جب سپلائی ہی بند نہیں ہوئی تو پھر ہماری بھوک بیکار جائے گی کہ نہیں جائے گی؟ اللہ فرماتے ہیں تم بھوکے مارتے رہو, میں جلاتا رہوں گا, اس لیے یہ بجھنے والی لائٹ نہیں ہے. ایور لاسٹنگ ڈاکٹر برنارڈ شو نے لکھا کہ دنیا میں بتا ہی پائیں گے, سائنس سے ٹکرا کے ختم ہو جائیں گے, لیکن قرآن کے سامنے سائنس نیگیٹو پہ. معراج محمد نے دیے راز جوئی فشا, وہ راز فضاؤں سے ہوا پوچھ رہی ہے, اور پھیلائے ہوئے گوشے دامان تجسس, سائنس محمد کا پتا پوچھ رہی. بہت آگے اسلام, بہت آگے سائنس. میں ابھی ثابت کر دوں لیکن وقت نہیں, پھر اگر موضوع سے ہٹ بھی جاؤں گا تو راجیش بھائی صاحب ناراض ہو جائیں, کہاں ایک بات کر رہے ہیں پھر یہ بات کر رہے ہیں, یہ بات کر رہے ہیں. طاقتیں تمہاری ہیں اور خدا ہمارا ہے, طاقتیں تمہاری ہیں اور خدا ہمارا ہے, اور عکس پر نہیں ترا سرکار کام کرو بھائی, کسی کے پاس ہیرا ہے تو ہر ایک کو دکھانا پڑتی ہے, میرے پاس ہیرا ہے, میں بڑی اچھی لایا, میں پڑا. آپ نے ذرا اپنی اچھی چیز دکھانا چاہتا ہے, جس کے پاس قرآن وہ چھپا کے بیٹھے گا. لہذا انہوں نے دین کا کام جا کر شروع کر دیا, ہر ایمان والے کو دین کا کام کرنا. بھائی بڑے بڑے مسائل علماء کا کام ہے, لیکن نماز کی دعوت تو دے سکتے ہیں,
तिलावत की दावत तो दे सकते हैं, जिक्रुल्लाह की दावत तो दे सकते हैं, इसमें क्या प्रॉब्लम है? याद रखो, जब कोई कौम दावत देना छोड़ देती है तो दुनिया उनको दावत देना शुरू कर देती है। हम दाई हैं, लेकिन जब हमने दावत छोड़ी तो दुनिया के कौमों ने दाई बनकर हमको मदऊ बना दिया। अब हमको दावत दी जा रही है, आओ, बुराइयों की तरफ बुलाया जा रहा है, बेहयाइयों की तरफ बुलाया जा रहा है, हरामियों की तरफ बुला रहा है, और ये शैतान कच्चा खा है, जबकि पुराने करीम ने हमको एक ऐसा शानदार नुस्खा दिया है, सब बेहयाइयां खत्म हो जाए। वो अभी जिक्र कर रहा हूं। एक है आका का दावत देना, एक हमारा दावत देना, दोनों में फर्क रहेगा। उन्होंने बहुत दावत दी, दो चार लोग ज्यादा कबूल नहीं किए थे। अब आका हिजरत करके मदीना तशरीफ गए, पता चला तुफैल इब्न तौसी जो है, तुफैल इब्न अम्र तौसी, अब क्या बन गए? रज़ियल्लाहु अन्हु बन गए। जहां ईमान कबूल किया, आका को देखा, ईमान की हालत में देखा कि क्या लगा लेवल, रज़ियल्लाहु ताला, कितना बड़ा लेवल। एक साहब ने मुझसे पूछा कि हजरत मामूली मामूली जो उलमा आते हैं इनके पीछे आगे इतने लफ्ज़, पीछे इतने लफ्ज़, बहुत उदरने पर मालूम नहीं क्या चिश्ती बिश्ती कलंदरी मंदरी कितना है, इतने सारे लफ्ज़ एक मामूली आने के साथ लगते हैं, तो सहाबा के साथ क्यों हम इतने बड़े पढ़ नहीं लगते? लगनाथों के साथ है कि बड़े बड़े अलगामा के लायक तो वो हकीकत में है जिनके लिए अल्लाह की तरफ से रिजवान का ऐलान हुआ, रजामंदी का पर्चा मिला, परवाना मिला, उनके लिए ये सब अलगामा होने चाहिए। मैंने कहा वो अलगाम लोगों ने दिए हैं और ये लकब अल्लाह ने, अल्लाह के दिए हुए लकब में और लोगों के दिए हुए लकब में फर्क आएगा या नहीं आएगा? एक बहुत बड़े मौलाना जो है वो किसी जगह तकरीर के लिए तशरीफ ले गए, सर्दी बहुत थी, रात देर हो गई, ट्रेन लेट होना, इंडिया का एक सिंबॉल है, लेट होगी तो पता चलेगा कि हम लोग इंडिया में, ट्रेन लेट हो गई, वो उतरे, कोई लेने वाले सब गए, इस्तेमाल करने वाले सब गए, इधर उधर तलाश करके स्टेशन के ऊपर अक्सर होटलें होती, वो किसी होटल में गए, दरवाजे बंद, खिड़कियां बंद, सब सर्दी, उन्होंने दरवाजा खटखटा तो वेटर ऊपर सोया था, उसने खिड़की खोली, पूछा कौन? तो इन्होंने जितने अलकाबाद थे वो बयान कि आगे भी अलकाबाद, पीछे भी अलकाबाद, उसने कहा इतने सब लोगों की जगह नहीं है, खाली एक पेट खाली है। अब आका ने जब हिजरत की मदीने तशरीफ लाए, हिजरत की भी बहुत बड़ी दास्तान है, जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हिजरत करके मदीने पहुंचे तब दीन के नशर इशाअत का रास्ता खुला, कैसे खुला ये लंबी तकरीर है। हालात वहां भी आए, देखो हालात का आना ये ईमान वाले के लिए नागुजीर, सोने को परखा जाता है आंख में डालकर कसौटी पर कसर, तब पहचान होती, कहीं बीमारी आएगी, कहीं हालात आएंगे, कहीं तंगी आएगी, कहां महाश की परेशानी आएगी, कहीं औलाद के हालात आएंगे, कहीं तिजारत में तंगी आएगी, इस सब आजमाइशों से गुजर कर हमारा ईमान बनेगा। फरमाया बशीर सब्र करने वालों को
خیر ہے لیکن سنبھلنا پڑے گا. اپنی قبول کیا حضور مدینہ تشریف لائے تو فیل ابن عمر توسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بتا رہا تھا عاشق دوڑ رہا تھا میرا نبی مدینہ آئے مجھے منع کیا تھا مکے بتانا حالات توسیوں کی نے بتانا تو اب مدینے آ گئے وہاں تو جاؤں نا میں ملو جا کے سرکار سے شکایت کروں کہ یہ مانتے نہیں ہیں قوم والوں کو سمجھا رہا ہوں دین کے لیے لیکن آتے نہیں دین پر. آئے علیہ السلام کے بعد عرض کیا اللہ کے رسول محنت کر رہا ہوں لیکن کامیاب نہیں ہو رہا ہوں سنا رہا ہوں قرآن لیکن سمجھ میں نہیں آ رہا ہے لوگوں کے کیا کروں. اتنا اچھا ہو گیا حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم آپ کو وہاں مکے میں آپ مدینہ تشریف لائے قوم مانتی ہیں بدعا کر کے ان کو ختم کر فنش ہو جائے کر کے صحیح ختم ہو جائے ڈسٹرائے کر دیجیے. میرے نبی کی دعا میں بھی اثر تھا بدعا میں بھی اثر. امام بخاری نے یہ بات بھی سب قائم کی ہے دعا بھی ہے بدعا بھی غیروں کے لیے دعائیں بھی کرو نہیں مانے تو بھی بدعا ہے. سرکار بدعا کر دیجیے کا اٹھا ہوا تو پھر اتنے ہمارے دوستی نے کہا کہ بیٹی کی ملاقات تھا کہا کہ آپ کا ہاتھ اٹھا ہوا حضور اب بوڑھا تھا کہ جوانا مل رہے نہیں مل جائے کہا کہ بدعا تھا اپنے پاؤں لوگ کہاں سے تھے جو ابھی ہاتھ اٹھائیں گے تو دل میں سوچنے لگے گا کہہ تو دیا بدعا کرنے کے لیے لیکن اب یہ معاملہ یہ ہے کہ جائیں گے تو گھر خالی ملے گا کیونکہ وہ سب مروا گئے ہوں. لیکن میرے آقا کو کیا بنایا رحمت عالم اخلاق کا پینکر بنایا دشمنوں کے ساتھ ہمدردی کرنے والا بنایا. فرمایا حضور میں دعا کے لیے ہاتھ اٹھا ہوں میں بھی دعا کے لیے ہاتھ اٹھاتا ہوں تعلیم دعائیں حدیثوں میں بیان فرمایا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہم اهدنا دوسا اللہ فقیلے دوسا لوگوں کی ہدایت عطا فرما دیجئے. وہ بدعا کے لیے کہا کہ یہاں دعائیں ہو رہی ہیں میرے نبی کی سیرت آئی ہے سیرت کی بات یہ ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت. اب کہا جا کر کے دعوت کا کام کیجئے اب قرآن کریم کی نشر و اشاعت کیجئے گئے 90 لوگوں کو حضور کے پاس لے کر آئیں گے یہ سب مسلمان کرنا چاہتے ہیں. ان میں سے ایک حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ. تو قرآن کریم کیسی کتاب ہے انقلابی بھول گئے نا ہم لوگ بھولو نا ابھی اتنی دیر میں بھول گئے تھے گھر جا کے کیا ہوگا بیوی پوچھے گی کیا جواب دے کہ وہی کی نہیں آ رہا تو جواب پہلے اس کو جا کے سنو لمبی لمبی لسٹیں دیتی ہیں نا تم کو خریدی تھی تو یہ لسٹ دو اس کو کہ یہ بتایا کب قرآن شروع کر گھر میں قرآن پڑھ. ابھی دعوت اور تبلیغ کے عنوان سے قرآن کی تلاوت کا بات شروع نہیں کیا میں تو قرآن کریم انقلابی کتاب ہے. اللہ فرماتے ہیں اتل میں حضرت حکیم الاسلام رحمت اللہ علیہ کا ملفوظ ذکر کر رہا تھا کہ اگر زندگی چاہتے ہو نا تو زندہ کتاب سے وابستہ ہو جاؤ تو تمہارے اندر زندگی آ جائے گی. تم مر گئے اس لیے لوگ مارتے ہیں تم زندہ ہو جاؤ گے تمہیں مارے گا. ہم کسی کو مارنے نہیں جائیں گے لیکن ہم مارنے نہیں کھائیں گے. ہم کسی پر ظلم کریں گے لیکن ظلم برداشت بھی نہیں کریں گے. ایسی ہمت اپنے اندر پیدا کرو. فرمایا نہیں کمی نیتا پہلا سبق یاد ہو گیا آپ کو بتاؤ کیا بتایا قرآن قرآن پہلی چیز کیا ہے قرآن کریم تلاوت کرنا شروع کر دو اپنے بچوں کو حفظ کراؤ یاد کراؤ قرآن دنیا منانے دنیا کا بہترین ایجوکیشن دیجیے
उसको लॉयर बनाओ, इंजीनियर बनाओ, डॉक्टर बनाओ, लेकिन अच्छा मुसलमान भी बनाओ, कोई मना नहीं करता। अब दूसरा सबक, इस पर तकलीफ का तो बहुत खत्म हो गया। फरमाया सलाम, नमाजों की पाबंदी करो, जितनी इबादतें हैं उन तमाम इबादतों का त्यौहार जोड़कर अल्लाह ताला नमाज के अंदर जमा कर दिया। नमाज पढ़ ली तो आपने जिक्र भी कर लिया, आपने कुरान भी पढ़ लिया, आपने तस्बीह भी पढ़ ली, आपने दुरूद भी पढ़ लिया, लेकिन नमाज नमाज नहीं। एक जगह बाप बिल्कुल रिटायर हो गया था। जब रिटायर होता है पहले नौकरी करने लाके देता था, बड़ा वेली अपा रहे पा रहे, जैसे ही नौके बंद की तो डब्बा हो गया, बिल्कुल डब्बा। अब जो है घर में कोई घुंडा नहीं, खाने के टाइम पे खाना नहीं देते, नाश्ते के टाइम पे नाश्ता नहीं देते, बहुत परेशान हो गया। अचानक मेरा वैल्यू क्यों डाउन हो गया, नहीं समझता कि असल में जो मजबूत था वो खत्म हो गया। ये ले आया छुरा, बहुत छुरा लाया, और घर में ऐलान कर लिया कि अगर टाइम पे खाना नहीं मिला तो खुदकुशी कर लू, सुसाइड कर लू। चलो सुसाइड पर मुझे एक बात और याद आ गई, आज दुनिया में सबसे ज्यादा जो हो रहा है वो सुसाइड हो रहा है। एक अंग्रेज ने किताब लिखी है जिसके अंदर 40 तरीके सुसाइड के लिखे हैं, वो किताब सबसे मकबूल हुई। लोग ले लेकर पढ़ते हैं कौन सा आसान तरीका दुनिया से खत्म हो जाने का, वो सुसाइड का तरीका हमें तैयार करेंगे। जब दीन नहीं होगा तो आदमी सुसाइड करेगा, दीन होगा तो बर्दाश्त करेगा, सब्र करेगा, अजर की उम्मीद रखेगा, अल्लाह से मांगेगा, रात को उठेगा, रोएगा। नमाज अल्लाह से लेने का रास्ता है, कुरान अल्लाह से कॉन्टेक्ट का बेहतरीन जरिए। बहरहाल चुरा लाया, तकिए के नीचे रख दी, घर वालों ने बहुत समझाया, बच्चों ने समझाया, लड़कों ने समझाया, सबने समझाया, भाई क्या तू आप भद्रत क्यों कोई इतना टेंशन में रखते हैं, खुदकुशी खुदकुशी हर वक्त का, तुम ही उनके जब कर लो। अरे बच्चे बहुत घबराते, बहुत से लोगों को लाए, बड़े बड़े लोगों को लाए समझाने के लिए, अब बाबा समझाओ जरा खुदकुशी की बात करते हैं। कौन से उलमा है उन्होंने सब वहीदें बयान की, खुदकुशी की क्या वहीदें, वो सब वहीदें बयान की, लेकिन बात पहले नहीं पड़ी। वो एक ही बात करते हैं, खुदकुशी करो। दावत के अमीर साहब थे, उनको बात की नौजवान लड़कों ने बच्चों ने कि जरा आप अमीर साहब समझा सकते हैं इनको, कब मैं आपको समझाऊंगा इंशाल्लाह, कब हम लोग पूछेंगे आपको कि खुदकुशी का क्या हुक्म है, शरीयत की रोशनी में जरा मिसालों से इनको खुदकुशी का हुक्म बयान कर दे। अमीर साहब आए, अमीर साहब बैठे, बैठने के बाद जो है अलेक्स अलेक्स भी उनके साथ मुलाकात हुई, उनके भाई चारपाई के पास बैठ गए। लड़के ने पूछा कि हजरत अमीर साहब खुदकुशी का क्या हुक्म है, जवाब दिया फर्ज है। कान मार लिया क्या वो जो हमारे खलास कर रहा है, उन्होंने निकाल छोड़ा, देखा ना मैं पहले से कहता था तुमको तैयार हूं मैं खुदकुशी के लिए, बात जुड़ा निकाल। अरे समझा कि तुम खुदकुशी को समझे हो, तो सही खुदकुशी यानी अपने आप को मिटाना। कितनी मरतबा खुदकुशी करेंगे चाचा, तो कहीं एक दफा करूंगा, फरमाने की पांच मरतबा करनी पड़ेगी खुदकुशी, पांच मरतबा एक मरतबा मैं खलास हो जाऊंगा तो पांच मरतबा खुदकुशी कैसे करूंगा। फरमा खुदकुशी का माना अपने आप को खत्म कर डालना,
और अपने आप को खत्म करने का रास्ता अल्लाहु अकबर से शुरू होता है, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह से खत्म होता है। ये नमाज में आके अपने को मिटाएगा तो अल्लाह तुझे बनाएगा, तेरी इज्जत भी घर में हो जाएगी। अब एक शेर सुनाता हूं, ये उलमा के काम का है। तू को मिटा इतना के तू न रहे, तू को मिटा इतना के तू न रहे, तेरी हस्ती का रंग को भू न रहे, और भू में इतना कमाल पैदा करके भू तो रहे तू न रहे। अपने आप को मिटाना ये नमाज के जरिए से होगा, और जब मिट जाएंगे तो दाना अपने आप को जब मिटाता है तो अल्लाह हजार दानों की शक्ल में उसे जिंदगी अदा फरमाते हैं। जब नमाज के जरिए से मिटना आ जाएगा तो अल्लाह ताला हमारी जिंदगियों को दुनिया के एतबार से आखिरत के एतबार से बना देंगे। नमाज में अल्लाह ने कामयाबी रखी है, और कामयाबी दुनिया और आखिरत दोनों की रखी है, बांधा हो जाएगा नमाज। अब वो एक बात मैं कह रहा था, वो बात ये थी कि आज दुनिया में बेहयाइयों का कोई ठिकाना नहीं, बेशुमार बेहयाइयां चल रही, इतनी बेहयाइयां के बाहया के लिए घर से बाहर निकलना मुश्किल हो गया। नंगी फिल्में, पॉर्न फिल्में, गाने, नाच डांस, सीरत का जुलूस निकाल रहे हो, डांस कर रहे हैं। क्या क्या कारणों के सीरत से बता मुझे, मोहब्बत के दावे करने वालों से मेरी अपील है कि जरा ठंडे दिल से रात के अंधेरे में गौर करें कि क्या निस्बत है इस डीजे के साथ मेरे आका ए नामदार मदनी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मजाक उड़ा रहे हैं आप रास्ते पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत का मजाक उड़ा रहे हैं आप। सीरत के तमाम क्या है और हम का क्या है? हालात ही आएंगे, दीन को पामाल करके हालात ना आए इसकी उम्मीद मत रखना। दीन को उस्तवार करो, हालात को रवाना करो, दुआएं करो, लेकिन दुआएं भी जब काम आएगी जब दिल से हो शरीयत के पाबंद हो जाओ, सुन्नतों के पतवाले बन जाओ, फिर इंशाअल्लाह आपकी दुआएं आसमान पर कबूल की जाए। ये सब बेहयाइयां खत्म करने का कुरान करीम ने कोई लंबा फलसफा बयान नहीं किया, बहुत सिंपल बात बयान फरमाई। इन सलाता नमाज जिंदगियों में आ जाएगी तो बेहयाइयां रवाना हो जाएंगी, बेशर्मियां खत्म हो जाएंगी, दुनिया वाले नमाज पर आ जाएंगे। ये तो पुराने करीब ने इलाज बताया ना, बगैर पैसे का इलाज है, नहीं कोई पैसा खर्च होगा इसमें, बल्कि सेहत बन जाएगी, जिंदगी बन जाएगी, और बेहयाइयां और जिससे दुनिया हैरान और परेशान है, रोजाना के रैप हो रहे हैं, लड़कियों पे तेजाब डाला जा रहा है, जिंदा जलाया जा रहा है, सब सिलसिला खत्म हो जाएगा। कब होगा? जब हमारे अंदर दीन आ जाएगा, जब दुनिया नमाज पढ़ने वाली मिल जाएगी। दो नुस्खे हो गए, एक नुस्खा कुरान, दूसरा नुस्खा नमाज। देखो कितना अच्छा सबक याद किया, इनाम मिलेगा। यहां इमाम तीसरी बात बयान फरमाते हैं, वलजिकुल्लाहि अकबर, और अल्लाह का जिक्र बहुत बड़ी चीज है, वलान का नमाज भी जिक्र है, और
اور سبحان اللہ بھی ذکر سبحان اللہ کی فضیلت سمجھا. حدیث صحیح میں فرمایا سبحان اللہ تملا میزان. ایک مرتبہ سبحان اللہ کہنا میزان کے پلڑے کو بھر دیتا ہے. میزان کتنا پلڑا, میزان کا کتنا بڑا ہے, میزان کا پلڑا اتنا بڑا ہے کہ ساتوں آسمان اور ساتوں زمین اس کے کونے میں آ جاتی ہے. وہ ایک سبحان اللہ کہنے سے نورانیت سے بھر جاتا ہے. وزن سے بھرا نورانیت ہے یہاں, وہ اس سے بھر جاتا ہے. اور الحمدللہ تملأ ما بین السماء والارض, جب کوئی اخلاص کے ساتھ الحمدللہ کہتا ہے تو آسمان اور زمین نورانیت سے بھر جاتا ہے. تو اس کے دل کا کیا حال ہوتا ہوگا جب یہ دل سے نور پڑے گا الحمدللہ سبحان اللہ, تو اوراد اور اذکار کی پابندی کیجیے. جو وقت ملے اس میں زبان کو برائیوں میں لگانے کے بجائے, جھوٹ میں لگانے کے بجائے اللہ کے ذکر میں لگائے. وَلَذِكْرُ اللَّهِ أَكْبَرُ. اب تینوں کو ایک کرتے ہیں. قرآن بہترین ذکر ہے. امام شاہ ولی اللہ صاحب محدث دہلوی رحمت اللہ علیہ نے حجت اللہ کی بالغہ میں لکھا کہ جتنے اذکار کا خلاصہ ہے وہ قرآن, سب تو قرآن میں ہے نا اذکار. فرمایا جب اتحاد ہوگی کسی اللہ والے کی تو اس کی تلاوت پڑھ لے گی. حضرت مولانا محمد یوسف صاحب حضرت جی رحمت اللہ علیہ سے پوچھا گیا کہ دن میں آپ پانچ پانچ مجموعوں کو خطاب کرتے ہیں, رات کو خطاب, دن کو خطاب, تو تلاوت قرآن کرنے کا موقع ملتا ہے؟ فرمایا یہ مصروفیت کے ساتھ روزانہ 16 بار کی تلاوت کرتا ہے. یہ بات ہے تلاوت. تو قرآن بہترین ذکر ہے, سبھی تو نماز بھی ذکر ہے, کیونکہ نماز میں کرنا ہے کیا, اللہ اکبر سے لے کر السلام علیکم ورحمۃ اللہ کا ذکر بھی ذکر ہے, اس میں قرآن کیا ہے, قرآن بھی ذکر ہے. حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے خطاب فرمایا قرآن کریم میں, وَأَقِمِ الصَّلَاةَ لِذِكْرِي, نماز کو میرے ذکر کے لیے قائم کرو. معلوم نماز بھی بہترین ذکر ہے, قرآن بھی بہترین ذکر ہے. اور تیسرے نمبر پر فرمایا جب مل جائے وقت والا ذکر اللہ اکبر, اللہ کا ذکر بہت بڑی چیز ہے, یعنی اللہ تمہارا ذکر کر دے یہ بڑی چیز ہے. اور بعض مفسرین نے فرمایا کہ نماز بہترین اور بڑا ذکر ہے. آج کی بات اسی پر ختم کرتے ہیں اور دعا کرتے ہیں کہ ہم تعالی شانہ ہمیں قرآن کریم پڑھنے والا بنائے, جو سرکار کا زبردست معجزہ ہے اور سب عبادتیں زمین پر ملی کہ نماز لینے کے لیے سرکار کو معراج پر بلایا گیا, آسمانوں پر بلا کر یہ ہدیہ دیا ہے, اس کی قیمت کو سمجھو, اس کی قدردانی کرو, نمازوں کی پابندی کرو, مسجدوں کو آباد کرو, اللہ کے گھروں کو آباد کرو, گھروں میں بھی نمازیں ادا کی جائیں اور مسجدوں میں بھی نمازیں ادا کی جائیں, ہمارے بچے بھی آئیں, ہمارے بڑے بھی آئیں, ہماری گھر میں خواتین بھی نماز کی پابند بن جائیں, سب خوبیاں اور کمالات اللہ بس ایک نماز پر سب کو عطا فرما دے گے. اللہ تعالیٰ ہمیں ذکر کرنے والا, قرآن پڑھنے والا, نماز کی پابندی کرنے والا بنائے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. ذکر کی مجلس قائم کرنے کا حکم دیا گیا ہے تو چند منٹوں کے لیے انشاءاللہ ہم ذکر اللہ کریں. بالکل اطمینان سے تشریف رکھیں, نقل و حرکت نہ فرمائیں.